बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज की इस मुख्तसर 10 मिनट की वीडियो में हमने ऑक्सफोर्ड कॉमा के ऊपर बात करनी है कि ऑक्सफोर्ड कॉमा का तसव्वुर, इसका कॉन्सेप्ट क्या है और इस ज़मन में बुनियादी असूल क्या हैं और हमारे यहाँ क्या सूरत हाल है। हमारे यहाँ जो तलबा और जो लोग अंग्रेज़ी लिखते हैं वो किस तरह इसके इस्तेमाल में एक अदम यकसानियत का शिकार हो जाते हैं। और अमूमन देखा गया है कि हमारे यहाँ दो इंतहाएँ पाई जाती हैं कि कुछ लोग तो हमेशा इसका इस्तेमाल करते हैं, कुछ कतई नहीं करते। तो देखना ये है कि यकसानियत का जो फुकदान है इसके पीछे क्या वजह है, और इन दो इंतहाओं के दरमियान हमने अपना रास्ता तलाश करना है और इस ज़मन में बुनियादी असूल को समझ के उसके तहत हमने अपने लिए कोई तरीका मुतय्यन करना है कि हमने अपनी तहरीर के अंदर यकसानियत के साथ अगर इसका इस्तेमाल करना है तो किस तरह करना है, और अगर उसमें इस्तिस्ना की कोई सूरतें हैं तो उनकी क्या पॉसिबिलिटी बन सकती है और हम उनसे कैसे मुस्तफ़ीज़ हो सकते हैं। तो आइए मौजू की तरफ बढ़ते हैं। पहले तो ये समझिए कि ऑक्सफोर्ड कॉमा है क्या, इसका तसव्वुर क्या है। ये देख लीजिए, इसकी तारीफ है, द ऑक्सफोर्ड कॉमा इज़ द फाइनल कॉमा इन अ लिस्ट ऑफ थिंग्स। जब हम दो तीन चार चीज़ों को गिनवाते हैं एक जुमले के अंदर तो वो एक लिस्ट बन जाती है, एक फहरिस्त बन जाती है। तो जो आखिरी बिल्कुल आइटम होता है उससे पहले हम एंड लगाते हैं, और एंड से पहले अगर हम कामा यूज़ करें तो इस कामा को हम ऑक्सफोर्ड कामा कहते हैं, क्योंकि तारीखी रवायती तौर पे ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस की कन्वेंशन थी कि वो ऑक्सफोर्ड कामा यूज़ करते थे, तो इसलिए इसको इसी नाम से जाना जाता है। और इसका एक दूसरा नाम सीरियल कामा भी है, लेकिन दो दो मुख्तलिफ नाम है, लेकिन तसव्वुर एक ही है। आइए मिसाल देखते हैं। प्लीज़ ब्रिंग मी अ फाइल, एन इरेजर एंड अ नोटबुक। अब यहाँ देखिए, ये इरेजर के बाद जो कामा है इसको ऑक्सफोर्ड कामा कहा जाता है, और जबकि दूसरी मिसाल में हमने ऑक्सफोर्ड कामा को रिमूव कर दिया। तो दोनों मिसालें अपनी जगह पे ठीक हैं, इसमें कोई ग्रामर की गलती नहीं है, दोनों ठीक हैं, दोनों काबिल कबूल हैं। हम आगे चल के देखेंगे कि असूल क्या है और उसमें इस्तिस्ना की सूरतें क्या है, लेकिन सर दस्त ये समझ लीजिए कि ऑक्सफोर्ड कामा है क्या चीज़। तो ये जो कामा आपको नज़र आ रहा है इरेजर के बाद, ये ऑक्सफोर्ड कामा है। तो यहाँ पे ऑक्सफोर्ड कामा इस्तेमाल हुआ है, जबकि दूसरी मिसाल में ऑक्सफोर्ड कामा इस्तेमाल नहीं हुआ। आइए आगे बढ़ते हैं। तो बुनियादी जो बात इस ज़िम्न में आपने याद रखनी है कि ये लार्जली ऑप्शनल है। ये ऑप्शनल है, मैंडेटरी नहीं है, आप इसको छोड़ सकते हैं। तो गोया कि ये आपका एक तर्ज असलूब है या आपकी एक स्टाइलिस्टिक प्रेफरेंस है। अगर आप इसको इस्तेमाल करना चाहें तब भी कर सकते हैं, कोई गलती नहीं है। इस्तेमाल नहीं करना चाहते फिर भी बाय एंड लार्ज उसमें कोई गलती या कोई मिस्टेक नहीं है। हाउएवर, ताहम इसमें कुछ इस्तिस्ना की सूरतें हैं जो अगर आपके जहन में नहीं है तो फिर गालिब इम्कान है कि आप उन मौक़ों के ऊपर गलती कर जाएंगे जहां पे इसका इस्तेमाल नागज़ीर हो जाता है। ये मिसाल देखिए, और ऊपर मैंने लिखा है टू रिमूव एम्बिग्यूटी, यानी कि एम्बिग्यूटी, कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए बाज़ दफ़ा ऑक्सफोर्ड कामा ज़रूरी हो जाता है। तो ये कह देना कि आप इसको बिल्कुल छोड़ सकते हैं, इससे सरफ़ नज़र कर सकते हैं, इसको कभी भी इस्तेमाल ना करें, ये कोई साइब मशवरा नहीं है। लिहाजा मुतवाज़न मशवरा ये है कि जहाँ इसका इस्तेमाल नागज़ीर हो वहाँ आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करें, और उस नागज़ीर इस्तेमाल की जो सबसे बड़ी वजह है वो है कन्फ्यूजन को दूर करना। अब आइए ज़रा जुमले को देखिए। वी इन्वाइटेड द सिंगर्स कॉमा सरफराज एंड शुएब। अब हम तो सरफराज और शुएब को भी जानते हैं, तस्वीरों को भी खूब पहचानते हैं, लेकिन एक कारी के लिए जो हमारी तहरीर को पढ़ रहा है लैटिन अमेरिका में, अफ्रीका में, क्योंकि ग्लोबल वर्ल्ड में हम रह रहे हैं, तो वो तो इन चेहरों और इन नामों से वाकिफ नहीं है। तो इसमें इम्कान इस बात का है कि वो ये तासुर ले लेगा कि वी इनवाइटेड द सिंगर्स, के सिंगर्स को इनवाइट किया गया और वो जो सिंगर्स थे वो सरफराज और शुएब थे। ये तासुर उसके जहन में मुमकिन तौर पे उभर सकता है। तो एक एम्बिग्यूटी का, कन्फ्यूजन का इम्कान बहरहाल अपनी जगह मौजूद है। और अगर हम यहाँ पे ऑक्सफोर्ड कामा लगा देते हैं तो फिर सरफराज और शुएब में एक फासला पैदा हो जाता है। फिर गोया कि वो जो एक मुमकिन कन्फ्यूजन की सूरत थी वो ख़त्म हो जाएगी और जुमला यूँ बन जाएगा कि वी इनवाइटेड द सिंगर्स, कॉमा, सरफराज
کاما اینڈ شعیب. تو گویا کہ سنگر جو ہیں وہ سرفراز اور شعیب نہیں ہے، اس لیے کہ سرفراز اور شعیب کے درمیان اس کامے نے ایک فاصلہ تخلیق کر دیا ہے، جبکہ یہاں پہ فاصلہ کم ہے کیونکہ کاما نہیں ہے. اور جو کاما ہوتا ہے اس کا بنیادی مقصد ہی ایک فاصلہ تخلیق کرنا ہوتا ہے. فہرست کے اندر دو چیزوں کے مابین یہ ایک فاصلہ تخلیق کر کے ان کو الگ الگ کر دیتا ہے. اگرچہ یہاں پر اینڈ نے فاصلہ تخلیق کیا ہے، لیکن یاد رکھیں اینڈ دو ایک جیسی چیزوں کو ملاتا ہے، جبکہ کاما دو مختلف چیزوں کو جدا جدا کرتا ہے. یہ بنیادی اصول ہے اس کے اندر، کیونکہ کاما کنجنکشن کا رول پلے نہیں کرتا. جو کنجنکشن کا رول ہے وہ بنیادی طور پہ اینڈ پے کرتا ہے. کاما جو ہے وہ فاصلہ تخلیق کرتا ہے چیزوں کے درمیان. تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں ہم نے کاما لگایا اور اس سے جو کنفیوژن ہے وہ بڑی حد تک ختم ہو گئی کہ ہم نے سنگرز کو انوائٹ کیا اور اس کے ساتھ ساتھ سنگرز علیحدہ تھے. سرفراز جو ہے اس کی ایک علیحدہ آئیڈینٹی ہے، شعیب کی علیحدہ آئیڈینٹی ہے. ایسا نہیں ہے کہ جو سنگرز ہیں وہ سرفراز اور شعیب ہیں. تو ایک تو یہ چیز، جہاں کہیں ایسی کوئی کنفیوژن ہو کہ یہاں آپ نے جمع کا ناؤن استعمال کر دیا، آگے دو سنگولر ناؤن استعمال کر دیے، تین ناؤن استعمال کر دیے، تو جہاں کوئی ایسی ممکنہ صورت پیدا ہو جائے تو آپ کامے کے ذریعے ایک فاصلہ تخلیق کر کے اس کو ختم کر سکتے ہیں. دوسری ایک صورت یہ ہے کہ بعض دفعہ ہم گروپنگ کرتے ہیں. مثلا یہ جملہ دیکھیے، کسی چیز کے بارے میں ہم کہتے ہیں اٹ از اویلیبل ان بلیک اینڈ وائٹ، ریڈ اینڈ یلو اینڈ بلو اینڈ گرین. اب یہاں پہ یہ دوسری مثال کو دیکھیے کہ یہ گروپنگ ہے کہ یہ جو آئٹم ہے یہ بلیک اینڈ وائٹ میں بھی اویلیبل ہے، ریڈ اینڈ یلو میں بھی اویلیبل ہے اور بلو اینڈ گرین میں بھی اویلیبل ہے. دراصل ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں، لیکن چونکہ ہم نے یہاں آکسفورڈ کاما استعمال نہیں کیا اس لیے تاثر یہ ابھر رہا ہے کہ یہ جو آئٹم ہے یہ بلیک اینڈ وائٹ میں بھی اویلیبل ہے، اور جو دوسری اس کی اویلیبلٹی ہے وہ بہت ایک لارج آپشن ہے ہمارے پاس کہ وہ ریڈ اینڈ یلو اینڈ بلو اینڈ گرین. تو یہ ساری ایک ہی گروپنگ میں آ رہی ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں، یہ سارے کے سارے رنگ ایک ہی گروپ کے اندر آ رہے ہیں، کیونکہ یہاں بھی اینڈ ان دونوں کو جدا کر رہا ہے، یہاں بھی اینڈ ان دونوں کو جدا کر رہا ہے، یہاں بھی اینڈ ان دونوں کو جدا کر رہا ہے. اب اس کا حل بھی آکسفورڈ کاما ہے. دیکھیے اٹ از اویلیبل ان بلیک اینڈ وائٹ کاما، یعنی کہ یہ ایک کمبینیشن ہے، ریڈ اینڈ یلو کاما یہ دوسرا کمبینیشن ہے، اینڈ بلو اینڈ گرین اور یہ فائنل اور آخری کمبینیشن ہے. یہاں کاما نے یہ فاصلہ تخلیق کر کے اس کو جدا کر دیا اس سے، اور اینڈ نے اس کی فائنلٹی کو ثابت کیا کہ کیونکہ یہ فائنل ہے اس لیے ہم یہاں پہ اینڈ لگا رہے ہیں. آگے چلیے، یہ یاد رکھنے کی بات ہے ایکڈیمیا میں جو لوگ ہیں، جو ہمارے اسکالرس ہیں، ریسرچرز ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں ایم فل کے، پی ایچ ڈی کے، پی ایس کے، ایم اے کے، ان کی یاد رکھنے کی بات ہے، ٹیچرز کے یاد رکھنے کی بات ہے. دیکھیے ایکڈیمیا کے اندر اس کا استعمال کنونشن کے تحت ناگزیر ہے. جو بڑے بڑے ہمارے گائیڈز ہیں، اسٹائل کے گائیڈز ہیں، جس میں اے پی اے گائیڈ سر فہرست ہے، شکاگو مینول آف اسٹائل ہے، ایم ایل اسٹائل مینول ہے، یہ تینوں کے تینوں اس کو مینڈیٹری قرار دیتے ہیں. تو گویا کہ اگر آپ ایکڈیمیا میں لکھ رہے ہیں تو پھر آپ کنونشن کو اگر فالو کریں گے اور آپ کو کرنا پڑے گا تو پھر آپ نے ان اسٹائل گائیڈز کے تحت اس کاما کو استعمال کرنا ہے. قطع نظر اس بات کے کہ کنفیوژن پیدا ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی، ایمبیگوٹی کو ریموو کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، آپ نے ہر جگہ اس کو استعمال کرنا ہے. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس، اسکالرس، ٹیچرز، پروفیسرز جو ایکڈیمیا میں ہیں وہ اس کے استعمال میں بالکل یکسانیت نہیں رکھتے اور اس کو ریموو کر دیتے ہیں. اے پی اے میں لکھتے ہوئے اس کو ریموو کر دیں گے، شکاگو مینول میں لکھتے ہوئے اور ایم ایل اے میں لکھتے ہوئے بھی اس کو ریموو کر دیں گے. تو یہ یاد رکھنے کی بات ہے ریسرچرز اور ایکڈیمیا سے ریلیٹڈ لوگوں کے لیے. سم اب not to be used in non-academic publications، اگر آپ کی نان اکیڈیمک پبلیکیشنز ہیں نہ یوز کریں، کوئی ضروری نہیں ہے. unless its absence produces ambiguity، لیکن اگر اس کی عدم موجودگی کوئی ایمبیگوٹی، کنفیوژن پیدا کر رہی ہے تو پھر پلیز آپ اس کو استعمال کیجئے. to be used consistently، آپ نان اکیڈیمک رائٹنگ میں کنسسٹنٹ رہیے، اگر آپ نے استعمال کرنا ہے تو کرتے چلے جائیے، اگر نہیں کرنا تو نہ کریں. Finally, to be used even when the convention has not been adopted in the rest of the text if its absence creates confusion. ہاں ایک استثناء ہے کہ اگر آپ اس کو استعمال نہیں کرنا چاہتے نان اکیڈیمک رائٹنگ میں تو بھلے نہ کریں، جہاں کہیں کنفیوژن ہو وہاں پہ آپ اس کو ضرور استعمال کریں. امید ہے دوستو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی.
ایسی ہی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور انشاءاللہ ان قریب نئی ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.